الله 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 الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان رحمت والا. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. سورج اور اس کی روشنی کی قسم اور چاند کی جب اس کے پیچھے آئے اور دن کی جب اسے چمکائے. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها. اور رات کی جب اسے چھپائے اور آسمان اور اس کے بنانے والے کی قسم اور زمین اور اس کے پھیلانے والے کی قسم. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. اور جان کی اور اس کی جس نے اسے ٹھیک بنایا پھر اس کی بدکاری اور اس کی پرہیزگاری دل میں ڈالی بے شک مراد کو پہنچایا جس نے اسے ستھرا کیا. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا اِذِ انْبَعَثَ أَشْقَاهَا. اور نامراد ہوا جس نے اسے معصیت میں چھپایا سمود نے اپنی سرکشی سے جھٹلایا جبکہ اس کا سب سے بدبخت اٹھ کھڑا ہوا. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقُبَاهَا. تو ان سے اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کے ناکا اور اس کے پینے کی باری سے بچو. تو انہوں نے اسے جھٹلایا پھر ناکا کی کوچیں کاٹ دی تو ان پر ان کے رب نے ان کے گناہ کے سبب تباہی ڈال کر وہ بستی برابر کر دی اور اس کے پیچھا کرنے والے کا اسے خوف نہیں. صدق اللہ العظیم. الله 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 الله.